ابو طالب جو ان کے چاچا تھے اس نے شعر پڑھے ہیں کہا اے عرب کے جوانوں میرا یہ بھتیجا جوان اس کے پاس پراپرٹی نہیں ہے پیسہ نہیں ہے اس کا باپ بھی نہیں ہے اس کی ماں بھی نہیں ہے مگر تم میں سے کوئی جوان کیریکٹر میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا محمد حسین کی جوانی بہت خوبصورت بہت ہیلتھی بہت ہی زیادہ جو کچھ ہو سکتا تھا جوانی میں سب کچھ تھا ٹھیک ہے نا اب بگڑنے کے چارے چانسز موجود ہیں خرابی کے سارے چانسز موجود ہیں کیوں موجود ہیں اس لیے کہ سوسائٹی گندی ہے وہاں شراب بھی ہے وہاں ڈرگز ہیں وہاں غلط افیئرس ہیں وہاں بدکاریاں ہیں وہاں ناحق قتل ہے یہ ساری چیزیں اور فخر کے ساتھ کرتے تھے تو میں فخر کر رہا ہوں ایسے یوں شراب چوان وہ میں سے کہہ رہا ہوں تو یہ کیا چیز ایسے ایسے دیگر مقابلے کرے تھے تو فخر کرتے تھے جرائم پر ایسی سوسائٹی ہے اس سوسائٹی میں محمد رسول کی جوانی ہے اچھا جوانوں میں نگرانی کرتے ہیں ماں باپ تو ماں باپ ہیں ہی نہیں جگرانی کرتے ہیں بھائی بہن وہ بھی نہیں ہیں تو اکیلے ہیں کوئی حفاظت کرنے والا نہیں کوئی چک کرنے والا نہیں کوئی ڈانٹنے والا نہیں ہے اس جوانی میں محمد رسول اللہ نے اپنی جوانی کو کوئی داغ نہیں لگنے دیا ثبوت کا اس کا کیا ہے کہ جب ان کا نکاح ہو رہا تھا اور نکاح کی سرمنی تھی اس نکاح کی سرمنی میں ابو طالب جو ان کے چاچا تھے اس نے شعر پڑھے ہیں کہا اے عرب کے جوانوں میرا یہ بھتیجا جوان اس کے پاس پراپرٹی نہیں ہے پیسہ نہیں ہے اس کا باپ بھی نہیں ہے اس کی ماں بھی نہیں ہے مگر تم میں سے کوئی جوان کیریکٹر میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا